بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈ, ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل. یوٹیوب چینل میں آپ سب کو ویلکم کرتی ہوں. ڈیئر فرینڈ, کیسے آپ سب لوگ؟ مائی ویور, مائی سب کرا بدن مائی ڈیئر فرینڈ, آئی ہوپ آپ سب خیریت سے ہوں گے. امید کرتی ہوں خوش ہوں گے, آباد ہوں گے, اینڈ ہماری ویڈیوز کا انتظار کریں گے. سو ڈیئر فرینڈ, ویڈیو اسٹارٹ کرنے سے پہلے میری آپ سب سے ریکویسٹ ہے, ہمارے یوٹیوب کے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا اینڈ ساتھ والے بیل آئکن کا پریس کرتے ہوئے آل نوٹیفکیشن کے آئیکن کو بھی ضرور پریس کیجیے گا, تاکہ آپ کو ہماری آنے والی تمام ویڈیوز کے نوٹیفکیشن اینڈ اپڈیٹس اسی ساتھ ساتھ ملتے رہا کریں. اینڈ فرینڈ, کمنٹ سیکشن میں ہمیں اسلام کا جواب ضرور دیجیے گا, بہت اچھا ہوتا ہے اسلام کا جواب دینا. اینڈ فرینڈ, ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا. آج میں آپ کے لیے کروچیڈ اسکرٹس کے ڈیزائن لے کر آئیں گے. لانگ اینڈ شارٹ اسکرٹس کے یہ نیو اور یونیک ڈیزائنز ہیں, جن میں آپ کو فل باڈی کون اسٹائل, ایئر لائن اسٹائل, سمپل اسکرٹس کے نیو ڈیزائن دیکھنے کو ملیں گے. اس کے علاوہ آپ کو اس میں ہینڈ میڈ اینڈ مشین ایمبرائڈری کے کروچیڈ اسکرٹس کے آئیڈیاز دیکھنے کو ملیں گے. وومین اینڈ گرلس کے لیے یہ نیو اور اسٹائلش کلیکشن ہے. سو فرینڈز, آپ پلیز انہیں ضرور ٹرائی کیجیے گا. اینڈ فرینڈ, ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا, تاکہ آپ تمام ڈیزائن کو اور تمام اسٹائل کو ایزیلی دیکھ سکیں. ہماری آج کی بیوٹیفل اینڈ اسٹائلی کروچیڈ اسکرٹ ڈیزائن آئیڈیاز آپ کو اچھے لگے ہوں تو اسے فوراً سے پہلے ضرور لائک کیجیے گا اینڈ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا آپ کو آج کی میری ڈیزائن اور اسٹائل کیسے لگے, کون سا ڈیزائن کون سا آئیڈیا آپ کو بہت اچھا لگا, ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. فرینڈز, آپ کے کامنٹس کا انتظار رہتا ہے. آپ کے کامنٹس پر کیا اچھا لگتا ہے جب آپ کو ہمارا کنٹینٹ, ہماری ویڈیوز پسند آتی ہیں اور آپ ہم سے شیئر کرتے ہیں؟ تو آج بھی ہمیں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو ہماری آج کی نئی کلیکشن کیسی لگتی. اس کے علاوہ فرینڈز, اگر آپ کروچیڈ کی کوئی اور کلیکشن دیکھنا چاہتے ہیں یا کسی اور اسٹائل کے ڈیزائننگ آئیڈیاز لینا چاہتے ہیں تو کامنٹس باکس میں ہم سے ضرور شیئر کیجیے گا. ہماری پوری کوشش ہوگی آپ کی پسند کے مطابق اور بھی خوبصورت اینڈ اسٹائلش ڈیزائن لے کر آ سکتے, جنہیں آپ دیکھیں, لائک کریں اینڈ اپنے فرینڈز اینڈ فیملی ممبر کے ساتھ شیئر کر سکیں. اینڈ فرینڈ, ہماری ویڈیوز کو اپنے سوشل سرکل میں بھی ضرور شیئر کیجیے گا, لائک فیس بک, ٹویٹر اینڈ انسٹاگرام. بہت زبردست ہمارے آج کے نیو آئیڈیاز ہیں, آئی ہوپ یو لائک اٹ. سو فرینڈ, اپنا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا, خوش رہیے گا, آباد رہیے گا, پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ. تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیوز, ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ.